اور اس عظیم سانحہ کی جو سن 1925 21 اپریل کی تاریخ کو 8 شوال المکرم میں جنت البقیع اور جنت المعلا میں آل سعود کے ذریعہ ڈھایا گیا تھا، سعودی حکمرانوں کے ذریعہ ڈھایا گیا تھا، 60,000 صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی اجمعین کے روضوں پر بلڈوزر چلایا گیا، اہل بیت طاہرین علیہ السلام کے روضوں پر بلڈوزر چلایا گیا، حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امی جان بی بی آمنہ کے روضے پر بلڈوزر چلایا گیا، اور جناب سیدہ فاطمہ زہرا بنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے روضے پر جب بلڈوزر چلایا گیا تو چونکہ ان کے روضہ مبارک کی دیوار سیسا پلائی ہوئی تھی، اس پہ بلڈوزر چل نہیں پایا، تو ان کا عبدالعزیز کے ذریعہ یہ حکم دیا گیا کہ بنت رسول اللہ کے روضے کو بم سے اڑا کر توپ سے مار کر شہید کر دیا جائے، اور بنت پیغمبر کے روضے کو شہید کر دیا گیا۔ 94 سال ہو گیا، آج بھی حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی کے پاس اجڑی ہوئی ہے، بقول آیت اللہ خمینی کہ اگر کسی کو اجڑی ہوئی جنت دیکھنی ہے تو وہ جنت بقیع چلا جائے۔ حضرات گرامی، ہم لوگ یہاں پر سراپا احتجاج ہیں، اور ہم لوگ مسلمانوں سے یہ اپیل کرتے ہیں کہ تب تمہاری غیرت ایمانی جاگے گی، آخر ایک دن روز حشر رسول اللہ کا سامنا کرنا ہے، تمہیں حضور جب یہ سوال کریں گے کہ کیا مسجدوں میں مارکیٹ لگانا، مسجدوں میں اے سی لگانا کیا یہ میری سنت تھی؟ کیا میں نے تمہیں کہا تھا کہ مسجدوں کو آرائش سے سجاؤ؟ کیا میں نے تمہیں کہا تھا کہ تم اپنے گھر کو محلوں کی طرح سجاؤ اور میری بیٹی کی تب اجڑی رہے؟ بس مختصر مسلمان اپنے اعمال کا محاسبہ کر لے کہ جب اللہ کے رسول محشر میں سوال کریں گے کہ تم ایئر کنڈیشن میں سو رہے تھے، تم اپنے گھروں کو محل بنا کر آرام کر رہے تھے، میری بیٹی کی قبر ویران تھی، میری بیٹی کی قبر بے سایہ تھی، بس ہر سوال